جی نبی کی نبوت کا واسطہ. تمام مومنات اپنے ہاتھوں کو بلند کیجئے دعا کے لیے. سب سے زیادہ مجلس میں جس چیز کی فضیلت ہے وہ حدیث قصہ ہے, اور کہتے ہیں کہ جب 40 مومن بیٹھ کر ایک ساتھ آمین کہتے ہیں تو وہ دعا ضرور مستجاب ہوتی ہے. اپنی اپنی دلی حاجات کے لیے سب مل کر آمین کریں, کیا پتا کس کی کہی ہوئی آمین کس کی دعا کو قبول کروا دے. یا رب تجھے علی کی ولایت کا واسطہ, یا رب تجھے بتول کی عصمت کا واسطہ, یا رب تجھے حسن کی امامت کا واسطہ, مظلوم کربلا کی شہادت کا واسطہ, بیمار کربلا کی عبادت کا واسطہ, اور باقر کے علم و حلم کی وسعت کا واسطہ, صادق کے بعد دل کی صداقت کا واسطہ, اور کاظم کے صبر اور شہادت کا واسطہ, یا رب تجھے رضا کی رضایت کا واسطہ, یا رب تجھے تقی کی تقاوت کا واسطہ, یا رب تجھے نقی کی نقاوت کا واسطہ, اور معصوم عسکری کی شرافت کا واسطہ, یا رب امام عصر کی غیبت کا واسطہ, 14 کے فیض سے میری حاجت روائی کر, پروردگار تو میری مشکل کشائی کر. برائے قبولیت دعا بلند تر صلوات. یا بنت نبی فاطمہ تشریف لے آؤ, بیٹھے ہیں آزادہ عزا خانے میں, آؤ عزا خانے میں آؤ. یا بنت نبی فاطمہ تشریف لے آؤ, گھر اپنا عزا خانہ شبیر بنایا, ماتم کے لیے فرش عزا گھر میں بچھایا. یا فاطمہ زہرا تمہیں پر سے کو بلایا, یا فاطمہ زہرا تمہیں پر سے کو بلایا, سکائے سکینہ کا عالم ہم نے سجایا, تم آ کے عزا خانے کی توفیق بڑھاؤ, بیٹھے عزادار عزا خانے میں آؤ, عزا خانے میں آؤ. جو آپ نے پائے ہیں سر کرب و بلا, اے بی بی انہیں زینت رومال بناؤ, بیٹھے عزادار عزا خانے میں آؤ, عزا خانے میں آؤ. ایک روز میں اجڑا ہے جو زینب کا بھرا گئے, اس گئے کے عزادار سب فرش عزا پر پیٹ
फरियाद को सुनकर हमरा अगर सैयद सज्जा कोला बेटे आजादा रजा खाने में आओ अजा खाने में आओ हम शक्ल पाया उम्र का है बेशीर कमाता अब्बास को और ज़ैनब मुसर को बुलाओ बेटे अज़ादा रज़ा खाने में आओ अज़ा खाने में आओ ए बीबी जरा शोर सुनो आओ बुका का दिल टुकड़े हुए जाता है हर लैल अज़ा का ज़ाकिर سلام اللہ علی عبادک یا علی سلام اللہ علی بابک یا علی علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی یا حیدر یا حیدر یا حیدر علی یا حیدر یا حیدر جس کو اللہ رکھے دوست وہ انسان علی وجہ اللہ علی رب کی ہے پہچان علی ہے لسان اللہ علی ناطق قرآن علی اے میرے مرشد و آقا میرے ایمان علی برزخ و قبر میں محشر میں نگہبان علی دور قدموں سے نہ رکھنا مجھے ایک آن علی تجھ سے جڑ جاؤں گی مولا تو سنور جاؤں گی میں تیرے عشق میں ڈوبی تو بھر جاؤں گی سلام اللہ علی بابک یا علی سلام اللہ علی بابک میرے سرکار حسین ابن علی کے بابا سرخ پرچم کے نگہدار جری کے بابا گیارہ معصوم کے سردار سبھی کے بابا قتل محسن کے آزادار کلی کے بابا بی بی کلثوم کے زینب کے جلالی بابا قائم آل محمد کے جلالی بابا سلام اللہ علی بابک یا علی سلام اللہ علی بابک یا علی علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی اسد اللہ علی ولی اللہ دعا
دشمنی حیدر کرنار خدا کا دشمن دشمنی رب کا نبی کا نہیں کوئی بندھن ابن مر جانا ہو ملجم ہو یش میرے جوشن عرش اور فرش پہ دوزخ کا یہی ہے ایندھن لب قرآن سے ان لوگوں پہ لعنت اتری ان کی نسلوں میں علی سے نہ محبت اتری لعنت اللہ علی عداوے کا یا علی لعنت اللہ علی عداوے کا یا علی علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی اسد اللہ علی ولی اللہ علی یا حیدر یا حیدر یا حیدر علی یا حیدر یا حیدر یا حیدر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ ولایت نعرہ حیدری حیدری نعرہ صلوات علی اصغر تو ہے مشکل میں علی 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 کربلا میں جس دشمن نے کہا شیر جلی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی تیرے دادا نے تو خیبر کو اکھاڑا اصغر تو نے اسلام کو کربل میں بچایا اصغر تجھ کو شبیر نے میدان میں جیسے خیبر میں نبی نے بھی پکارا تھا علی پرچم سے دعا کرتے ہیں اپنی جانے علی اصغر پہ فدا کرتے ہیں دونوں حاجات کے در ہم کو عطا کرتے ہیں دونوں حیدر کی شباعت خدا کی ہے ولی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی اور سانس لے پائے نہ دشمن جو اشارہ کر دوں ہاتھ اٹھاؤں بھی نہ مٹی کو ستارہ کر دوں تم اگر چاہو جہاں سارا تمہارا کر دوں بات یہ چھوٹے بڑے سب ہیں علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی اور چچا عباس کے جیسا نہ جوان ہوں بابا بھائی اکبر کی طرح نہ ہی بڑا ہوں بابا آج میدان میں میں ایسے لڑوں گا بابا کہ سبھی دشمن دی بھی یہ پکاریں گے علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی علی اصغر تو ہے مشکل میں علی
खुतबे से भी डर लगता है और खौफ कुछ ऐसा बिठाया है दिल बातिल में। अब लई को तेरे रोजे से भी डर लगता है। लब्बैक या ज़ैनब, लब्बैक या ज़ैनब, लब्बैक या ज़ैनब। रब के शाहकार का शाहकार।